دولت نگر پولیس کی جرائم پیشہ ناصر کے خلاف مؤثر کاروائیاں، خطرناک ڈکیت سہلا گینگ کو گرفتار کر لیا، دیگر کاروائیوں میں دو اسلحہ برداروں سمیت دو منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان کے قبضہ سے مجموعی طور پر 4 عدد پسٹل، 1 عدد 12 بور رائفل، 3 عدد موٹر سائیکل، 3 لیٹر شراب اور 1.5 کلو گرام چرس برامد کر لی گئی۔ تفصیلات کے مطابق گجرات اور اس کے گردنوا میں ڈکیت گینگ متحرک تھا، اسلحہ کے زور پر راہ گیروں سے موٹر سائیکل، نقدی زیورات اور موبائل فون وغیرہ لوٹ لیتا تھا۔ ڈی پی او گجرات سید علی محسن نے اس متحرک گینگ کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی صدر سرکل سعید خان کی زیر نگرانی ایس ایچ او دولت نگر عامر شہباز کو خصوصی ٹاسک دیا، جس پر ایس ایچ او دولت نگر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ پیشہ ورانہ مہارت اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے شب و روز محنت کرتے ہوئے 3 رکنی خطرناک ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ہونے والے ملزمان میں سہیل ولد کرامت اللہ، ناظم عباس ولد ولایت خان، مظہر حسین ولد مشتاق سکنا گلیانہ شامل ہیں۔ دوران تفتیش ملزمان نے گجرات اور گردنوا میں وارداتوں کا انکشاف کیا ہے۔ ملزمان کے قبضہ سے چھینی گئی 3 عدد موٹر سائیکل، طلائی زیورات، نقدی اور وارداتوں میں استعمال ہونے والا جدید اسلحہ پسٹل 3 عدد بھی برامد کر لیے گئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر گجرات سید علی محسن کاظمی نے متحرک گینگ کو گرفتار کرنے، اسلحہ برداروں اور منشیات فروشوں کے خلاف مؤثر کارروائیاں کرنے والی ٹیم کو خصوصی شاباش دی اور تعریفی سرٹیفکیٹ سے بھی نوازا۔ فاروق ممتاز، پاک یورو ٹی وی، دولت نگر، گجرات۔